بھارت نے دوسرے ٹیسٹ میں سری لنکا کو شکست دے دی، اس بارے میں دیکھتے ہیں رپورٹ۔ بھارت نے دوسرے ٹیسٹ میں سری لنکا کو اننگز اور 53 رن سے شکست دے کر 3 میچز پر مشتمل سیریز 2-0 سے اپنے نام کر لی۔ کولمبو کے سن ہیلز اسپورٹس کلب گراؤنڈ میں کھیلے جانے والے دوسرے ٹیسٹ کی دوسری اننگز میں میزبان سری لنکن ٹیم 346 رنز بنا کر ڈھیر ہو گئی، جبکہ بھارت نے پہلی اننگز میں میزبان ٹیم کے خلاف 9 کھلاڑیوں کے نقصان پر 622 رنز بنا کر اننگز ڈکلیئر کر دی تھی۔ بھارت کی جانب سے رویندرا جڈیجا کامیاب ترین بالر رہے، جنہوں نے 152 رنز دے کر 5 شکار کی، جبکہ میچ میں بہترین کارکردگی پیش کرنے پر انہیں مین آف دی میچ کے اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ دوسری اننگز میں بھی میزبان سری لنکن بیٹنگ لائن بھارتی بالنگ کے سامنے بے بس دکھائی دی۔ اوپننگ بلے باز ڈیموتھ کرونارتھ نے 141، کشال مینڈس 110 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ تاہم دیگر بلے بازوں میں تھرنگا 2، پشپا کمارا 16، کپتان دنیش 2، میتھیوز 36، نیروشن 31، پریرا 4 اور ڈسلوا 17 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔